سر گلشن کون دیکھے دشت تیبا چھوڑ کر سوئے جنت کون جائے در تمہارا چھوڑ کر کس تمنا سب کی توجہ کے ساتھ ایک شعر سب کے لیے پڑھتا ہوں مجھ سے لے کے آپ سب بخشوانا مجھ سے آسی کاربا ہوتا کسے بخشوانا مجھ سے آسی کاربا ہوتا کسے جب حضرت آ رہے تھے جتنے اشعار میں نے پڑھے تھے میں پڑھنا شروع کر دیا لیکن یہ اتنی بڑی ذات کا لکھا ہوا کلام کہ مجھ سے ہمت نہ ہو سکی کہ میں اس کو ختم کروں۔ اب مقطع میں سنانا، اس مفہوم کا ایک شعر یوں ہے کہ جو ظاہر ہیں وہ زندہ لوٹتے ہیں حاضری دیکھ کر، جو عاشق ہیں وہ ان کے شہر سے مر کر نکلتے ہیں۔ اب دیکھیں استاد زمن کیا فرماتے ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کس کے دامن میں چھپوں دا تمہارا چھوڑ کر مر کے جیتے گئے جو ان کے در پہ جاتے حسن مر کے جیتے دل لگ رہا ہے۔ مائک تو واقعی بہت اچھا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو بہت برکتیں عطا فرمائے۔ میں اس قدر بیمار تھا اس کے باوجود بھی اگر میں اس مائک پہ پڑھ پا رہا ہوں تو اللہ آپ کو بہت برکتیں عطا فرمائے۔ بہت اچھا مائک ہے، اور آپ لوگ تو بیمار نہیں ہیں۔ ایک بیمار انسان کی اگر اتنی آواز نکل سکتی ہے تو آپ کی تو بدرجہ عتم بہت زیادہ نکلنی چاہیے، ہے نا؟ حالانکہ بہت زیادہ نہیں نکلنی چاہیے، مت نکالیے۔ ایک کلام ہمارے فیروز بھائی